علی بخاری صاحب کے کام والے محمد نے خصوصی طور پر لیا ہے امامیہ حال صدر بازار کا 50 سال سے شراب خانے کی جو کہ ماں ہے چالیس کی علی محمد علیہ السلام کا صدقہ مولانا بشیر سے لے کر چودھری شریف حسین شجر تک اور مفتی جعفر حسین صاحب جیسے عظیم سپورٹ آپ کی تعمیر کی ہے اور اس کے لیے ٹرسٹ بنا دیا ہے تاکہ کوئی اس پہ بعد میں کوئی ڈکیتی نہ ڈالے. یہ جشن منائے جا رہے ہیں کہ دنیا کے ہر دولے کو ان سے منسوخ کر کے علی بھول رہا ہے اس حسام سے نسبت پا جائے گا. شاہ صاحب نے اور ہمیں ان کی تقریب کرنے کی